अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वजह तो अब मुझे समझ आई है जब मैंने इस पर गौर किया है। मैंने पहले आपको कल बताया था कि कैसे ये हो सकता है कि कोई 7:30 बजे ले जाए और ख़ान साहब से मुलाकातें करवा दे। वो तो अब बात समझ आ गई है। अब मैं थोड़ा सा जब मैंने इसे डिग अप किया है, डीप डिग किया है, उसके बाद सूरत हाल जो है वो रखने जा रहा हूँ जिसकी तरफ किसी की तवज्जो नहीं गई। आपको एक वीडियो क्लिप सुनवाता हूँ, आपको बदला बदला लहजा, बदली बदली आवाज़ सुनाई देगी, फिर आपको बताता हूँ कि असल में हुआ क्या है। ये छोटा सा क्लिप सुनिएगा। मैं आपको वीडियो नहीं दिखा सकता क्योंकि कॉपीराइट लग जाएगा। ये ज़रा सुने, आप पहचान जाएंगे कि ये आवाज़ किसकी है। ये सियासतदानों के साथ बैठे, सियासी जमातों के साथ बैठे, इस वक्त मुल्क जो मुआशी इकॉनमी के बहरान में है उसके ऊपर बैठे चार्टर ऑफ इकॉनमी करें, ये चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करें, ये इलेक्शन से मुतल्लिका जो इनकी शिकायत है उनके मुतल्लिक अपने सियासी जमातों से, सियासतदानों से बैठ के जो है वो मामले को रिजॉल्व करें। जो हम इनको उस वक्त भी कहते रहे जब ये हुकूमत में थे, आज हम इनको फिर कह रहे हैं जब ये अपोजिशन में है, जो कि एक रास्ता है, एक जमहूरी मुल्क में, एक जमहूरियत में यही रास्ता है आगे बढ़ने का और अपने मामलात को रिजॉल्व करने का। जी, ये राना सनाउल्लाह को अचानक क्या हो गया? कल तक तो कह रहा था कि फैज को भी फांसी लगने जा रही है और खान को भी। अचानक राना सनाउल्लाह को क्या हो गया कि आइन, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करते हैं, आए आप इलेक्शन के मसाइल पर बात कर लें, जमहूरी रास्ता यही है। आखिर ये हुआ क्या है? नाज़रीन इकराम, डॉट कनेक्टिंग तो हम करेंगे, आपके सामने रखेंगे कि हुआ क्या है, क्यों कंपनी लिटरली इमरान खान के पांव पड़ गई है और खान के काबिल भरोसा बंदे को लेकर गए अंदर और फिर बाहर अवाम के सामने भी काबिल भरोसा बंदे को खड़ा किया। सबको पता है कि आजम सवाती तो ओपनली नाम लेते थे इन जर्नैलों के कि फलां सेक्टर कमांडर ने ये किया, फलां ने ये किया, मैं कभी माफ़ नहीं करूंगा जो मेरे साथ आपने किया है। तो अवाम तो ऐसे बंदे पर एतबार करती है। तो खान से उनकी मुलाकात इतनी ज़रूरत क्यों पड़ी? कंपनी इतनी क्यों बिछी बिछी जा रही है? क्यों खान की मिन्नतें की गई जलसा रोकने के लिए, बंद करने के लिए? अब आपको सूरत हाल बताता हूँ। नाज़रीन इकराम, कंपनी कभी सुधर नहीं सकती। कंपनी खान की पार्टी को किसी सूरत भी इस्लामाबाद और पंजाब में जलसा नहीं करने देना चाहती और जलसा रोकने के लिए हर हद तक जाने को तैयार है। मारा मारी, गिरफ्तारियां, जो भी हुआ, स्टेट की पूरी ताकत इस्तेमाल करके जलसा इन्होंने रोकना है। आपने देखा सारे मोटरवेज बंद कर दिए, इस्लामाबाद को कंटेनिस्तान बना दिया, पंजाब में तमाम रास्ते ब्लॉक किए, खैबर पख्तूनख्वा से तमाम रास्ते ब्लॉक किए। तो कंपनी के लिए डू और डाई है। पीटीआई तो ऐसे ही है जैसे महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पर 17 हमले किए थे। खान तो पिंडी पर ऐसे ही हमला आवर है जैसे महमूद गजनवी ने सोमनाथ के मंदिर पर हमले किए। सोमनाथ के मंदिर को असल में गिराना है और वो सोमनाथ का मंदिर क्या है? मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का इक्तदार के ऐवानों में बैठना। यह है सोमनाथ का असल मंदिर पाकिस्तान का। अब आपने पूरी सिचुएशन समझनी है। आपको मैं कुछ खबरें बताऊंगा ताकि आपको सारी बात समझ आ सके। कंपनी किसी सूरत जलसा तो नहीं करने दे सकती, तो इन्होंने क्या करना है? इंतशार करना है, मारा मारी करनी है, गोलियां भी चल सकती हैं, धमाका भी हो सकता है। लेकिन कंपनी को पता है कि ये सब किया तो एक चीज खतरे में पड़ जाएगी, और वो क्या है नाज़रीन इकराम? डॉलरों की गेम है। कंपनी डॉलरों की पुजारी है। IMF की एग्जीक्यूटिव बोर्ड्स की मीटिंग हो रही है अगले हफ्ते। पाकिस्तान एजेंडे पे है या नहीं, लेकिन कुछ ममालिक हैं और पूरी तफसील आप इंटरनेट से देख सकते हैं। पाकिस्तान का स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हुआ था जुलाई में, अभी तक पाकिस्तान के मामले में एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग नहीं हुई। जब तक एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग नहीं होती, पाकिस्तान को $7 अरब की जो फैसिलिटी है वो नहीं मिलेगी। कितने? $7 अरब पाकिस्तानी रुपयों में 2000 अरब से ज्यादा। लेकिन जैसे ही IMF का प्रोग्राम मिलेगा, उसके साथ वर्ल्ड बैंक भी पैसे देगा, डेवलपमेंट बैंक भी देगा, फिर बाकी इदारे भी देंगे, आपके बॉन्ड्स भी अच्छी कीमत पर बिकेंगे, तो डॉलर ही डॉलर। IMF का प्रोग्राम आएगा तो इनको लगता है फिर सऊदी अरब, UAE और कतर भी इन्वेस्टमेंट के लिए तैयार हो जाएंगे, क्योंकि अभी मईशत डामाडोल है। ऐसे में मैं ये क्यों आपको बता रहा हूं? 2 खबरें बताऊंगा तो आपको समझ आ जाएगी। पहले जरा याद करें सिचुएशन, फिर आपको समझ आएगा ये हुआ क्या है।
کیوں کمپنی نے خان کے ساتھ ہنگامی طور پر میٹنگ کروائی, پی ٹی آئی کے وہ لوگ اندر گئے جنہیں اندر جانے کی اچھے دنوں میں بھی اجازت نہیں تھے, تب ظاہر ہے خان صاحب سو رہے ہوں گے, تو 7:30 بجے ان سے میٹنگ کروائی جا رہی ہے, کوئی تو وجہ ہوگی. ناظرین کرام, 21 مئی 2022 خبریں دینے والے یہ کہتے ہیں کہ گو کہ آج تک میں اس خبر پر یقین نہیں کرتا کہ شہباز شریف استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوا تھا. معاملات نئے الیکشن کی طرف جا رہے تھے, باجوہ صاحب بھی بیٹھے ہوئے تھے کہ بھاگے بھاگے اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی, جو ابھی بھی ڈی جی آئی ایس آئی ہیں, آئے اور انہوں نے کہا کہ ابھی اسمبلی نہ توڑیں. 25 تاریخ کو وزیر خزانہ آئی ایم ایف سے میٹنگ کرنے جا رہے ہیں. 25 مئی کو, یہ یاد رکھیں کہ بڑی امپورٹنٹ سٹوری بتا رہا ہوں کیونکہ اسی سے کنیکٹڈ ہے جو کل جلسہ کینسل ہوا ہے, سمجھیں اس کو. 25 مئی کو آئی ایم ایف سے میٹنگ ہے, اس میٹنگ کے بعد اسمبلی توڑ دیجئے گا تاکہ پتہ تو چلے گا. ڈیل مل گئی تو پھر تو کیئر ٹیکر حکومت بھی چلا لے گی ڈیل کو. خان کیا کرتے ہیں کہ ان کی سازش سمجھ جاتے ہیں, انہیں اطلاع ملتی ہے کہ خان کو گرفتار کرنے کا فیصلہ ہو گیا ہے, اور اگر آئی ایم ایف کا پروگرام انہیں فوراً مل گیا تو اس کے بعد تحریک انصاف پہ کریک ڈاؤن ہوگا جیسے سارا ہو رہا ہے. تو خان صاحب لانگ مارچ کا اعلان کر دیتے ہیں. 25 مئی 2022 کو لانگ مارچ کا اعلان ہوتا ہے, اور جیسے ہی اعلان ہوتا ہے پنجاب میں تاریخ کا بدترین کریک ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے. اتنی مارا ماری ہوتی ہے کہ ایک ہی رات میں 4000 چھاپے مارے جاتے ہیں, ایک ہی رات میں صرف. علامہ اقبال کے گھر کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا جاتا ہے. علامہ اقبال کی بہو زمین پر بیٹھی رو رہی ہوتی ہیں, یاسمین راشد زمین پر بیٹھی ہوتی ہیں, انہیں گھسیٹا جا رہا ہوتا ہے. عورتوں, بچوں اور بزرگوں کو سخت تکلیف پہنچائی جاتی ہے, گاڑیاں توڑی جاتی ہیں 25 مئی کو. لیکن 2 اور ایونٹس ہوتے ہیں, آپ نے ذہن میں رکھنے ہیں, آپ کو ساری کہانی سمجھ آ جائے گی. مفتاح اسماعیل آئی ایم ایف سے میٹنگ کرتے ہیں, ادھر مارا ماری ہو رہی ہوتی ہے, آئی ایم ایف کی نظر ہے یہاں پہ. مفتاح اسماعیل کی یہ میٹنگ فیل ہو جاتی ہے, آئی ایم ایف سے مذاکرات فیل ہو جاتے ہیں, اور آئی ایم ایف پاکستان کو پیسے دینے سے انکار کر دیتا ہے. وجہ کیا ہو سکتی ہے آپ بتائیں؟ عمران خان کی حکومت تو صرف مہینہ 1.5 مہینہ ہوا تھا نا, تب گئی تھی. کیا وجہ تھی کہ آئی ایم ایف جس نے فروری میں ہمیں پیسے دے دیے تھے, وہ 25 مئی کو مفتاح اسماعیل سے بنیادی مذاکرات کی میٹنگ سے بھی انکار کر دیتا ہے. مفتاح اسماعیل جو کہنے گیا تھا کہ میں پیٹرول کی قیمت نہیں بڑھاؤں گا, واپس آتے ہی پیٹرول کی قیمت بڑھا دیتا ہے, کیونکہ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, آپ کو یہ سب کچھ کرنا پڑے گا. اس 25 مئی کی میٹنگ کے بعد جون, جولائی, اگست آ جاتا ہے, پاکستان کو پیسے نہیں ملتے. جولائی کے اینڈ میں کیا ہوتا ہے, اب آپ کو خبر دیتا ہوں. وائس آف امریکہ لکھتا ہے, پاکستان آرمی چیف ریپورٹڈلی سیکنگ یو ایس ہیلپ ان سیکیورنگ کروشل آئی ایم ایف لون. یعنی 30 جولائی 2022 کی یہ خبر ہے. آئی ایم ایف جون تک پاکستان کو کوئی لفٹ نہیں کراتا, جولائی گزر جاتا ہے, باجوہ صاحب خود کال کرتے ہیں آئی ایم ایف کو. لیکن اس سے پہلے کیا ہوا, اب یہ ذرا خبر سنیں. 17 جولائی کو پی ٹی آئی پنجاب کا الیکشن سویپ کرتی ہے. 17 جولائی 2022 کی خبر ہے کہ پنجاب بائی الیکشنز, پی ٹی آئی سویپس 15 of 20 سیٹس, پی ایم ایل این سیکیورز 4. یعنی 17 جولائی 2022 کو پی ٹی آئی پنجاب جیت جاتی ہے. آئی ایم ایف کو میسج جاتا ہے 30 جولائی کو باجوہ کا کہ آپ اب دیکھیں پاکستان میں سیاسی استحکام آ گیا, جو پارٹی اپنا حق مانگ رہی تھی دیکھ لیں ان کو ان کا حق مل گیا. اب جلسے جلوس نہیں ہوں گے, اب عوام سڑکوں پر نہیں ہوگی, اور پھر اس کے بعد ہمیں اینڈ آف دا اگست یا سپٹمبر کے مڈ تک پیسے مل جاتے ہیں. لیکن اس کال کے بعد پھر پیسے ملتے ہیں. تو سمجھ رہے ہیں کیا ہوا, پولیٹیکل سٹیبلٹی لائی گئی. کیسے؟ باجوہ تب بھی چاہتا تو جیسے فلیٹیز ہوٹل میں حلف کروا لیا تھا, جیسے آج جنگل کا بادشاہ کوئی عدالت کا فیصلہ نہیں مانتا, نہ مانتے, کہتے کہ نہیں مانتے, بدماشی ہے, تب بھی کر سکتے تھے. لیکن آئی ایم ایف نے ڈنڈا دیا ہوا تھا, یہی ڈنڈا آئی ایم ایف نے اب دوبارہ دیا ہوا ہے. اب آپ کو سمجھ آئی یہ ساری کہانی. 28 تاریخ کو آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہے, 29 اور 30 کو بھی ہے, ہو سکتا ہے پاکستان کا آگے ایجنڈے میں اجلاس شامل ہو. پاکستان کو یہ ڈیل ہر حال میں چاہیے, لیکن پولیٹیکل انسٹیبلٹی کے بارے میں آئی ایم ایف بار بار پاکستان کو کہہ چکا ہے کہ سیاسی عدم استحکام ہے. اسی عدم استحکام کے تناظر میں اب آپ رانا ثناء اللہ کا بیان سنیں, جو وہ کہتے ہیں کہ ہم چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن کرنا چاہتے ہیں, پولیٹیکل سٹیبلٹی لانا چاہتے ہیں. در حقیقت یہ مذاکرات نہیں چاہتے, یہ صرف آئی ایم ایف کی ڈیل چاہتے ہیں. کمپنی کو بھی پتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ آتے ہیں, جلسہ تو ہم نے نہیں کرنے دینا,
ہاں زور زبردستی پی ٹی آئی کر لے تو کر لے، لیکن مارا ماری ہوگی، خون بہہ سکتا ہے، جان جا سکتی ہے۔ کمپنی کو بھی پتا تھا کہ انہوں نے یہ سب کچھ کرنا ہے تو عدم استحکام سڑکوں پر نظر آئے گا۔ آئی ایم ایف نے پھر کہنا ہے کہ یہاں تو بہت حالات خراب ہیں، ہم کیسے آپ کے ساتھ ڈیل کر لیں۔ اس حکومت کا کوئی پتہ نہیں کہ کتنا عرصہ چلے گی، نہ آپ کی اپوزیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہے، نہ آپ کے ملکی معاملات آپ کے کنٹرول میں ہیں۔ تو یہ وجہ تھی کہ کمپنی بھاگم بھاگ راتوں رات جاتی ہے اور پھر بالآخر عمران خان کے اعتماد کا بندہ اعظم سواتی اڈیالہ جیل پہنچایا جاتا ہے۔ تو یہ ہے اصل کہانی۔ یہ اب آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ فیصلہ اچھا ثابت ہوا، یا ان کو جب آئی ایم ایف کی ڈیل مل جائے گی تو اس کے بعد یہ آپ کو دوبارہ تن کے رکھ دیں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔